علی گڑھ اولڈ بوائز ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ایک خصوصی تقریب کا انعقاد حیدرآباد پریسیڈنسی پی جی اور ڈگری کالج میں کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے پرنس مفقم جا بہادر ایسوسی ایشن کے صدر سید آصف پاشا کے علاوہ دیگر لوگ موجود رہے۔ دیکھیے، آج کل کے حالات کے لحاظ سے ہندوستان میں جو مسلمان ہیں ان کو جو ہے مارجنلائز کیا جا رہا ہے، تو اس سے اس کا ایک ہم لوگ کافی غور و خوض کے بعد یہ نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ آور اونلی سولیوشن فار رائز از ٹو ایجوکیٹ اور کمیونٹی، ایجوکیشن ایجوکیشن اینڈ ایجوکیشن دا اونلی تھنگ اینڈ وی آر کنسنٹریٹنگ آن دی ایجوکیشن۔ اسی سلسلے میں جو ہے جنرل ضمیر الدین شاہ جو فارمر وائس چانسلر ہے علی گڑھ کے، وہ تشریف لائے اور اسی تعلق سے جو ہے ہم بات کر رہے تھے، اینڈ وی فیل دیٹ اسٹل سر سید از اسٹل ریلیونٹ اینڈ علی گڑھ موومنٹ از ریلیونٹ اینڈ وی ہیو ٹو اسپریڈ ایجوکیشن امنگ آور کمیونٹی۔ یہی میرا میسیج۔